لا إله إلا أنت، أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. أي الله ما لغناهكم عاف فرما، أي الله ما لخطاع قدر قدر فرما، أي أرحم الراحمين همالي چھوٹے بڑے هر گناہ کو معاف فرما، أي الله همالي دنیا ببہتر فرما همالي آخرت ببہتر فرما، أي اکرم الاکرمین جب ہم اس دنیا سے چلے جائیں ہماری قبر کو جنت کے ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑا. اے اللہ کل قیامت کے دن میرے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت میسر فرما، اے اللہ میرے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے جام کوثر نصیب فرما، اے اللہ کل قیامت کے دن نامے اعمال دائنے ہاتھ میں عطا فرما، اے اللہ پر صراط پر سے گزرنا آسان فرما، اے اکرم الاکرمین اپنی جنت میں جگہ عطا فرما، اے اللہ اپنی جنت میں جگہ عطا فرما، اے اللہ اپنی جنت میں جگہ عطا فرما، اے رحم الراحمین اپنی جہنم سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ اپنی جہنم سے ہمیں محفوظ فرما، اے اللہ اپنی جہنم سے ہماری گردنوں کو آزاد فرما، اے اکرم الاکرمین اپنی محبت عطا فرما، اپنے حبیب کی محبت عطا فرما، اے اللہ اپنے دین کی محبت عطا فرما، میرے حبیب کی شریعت کی محبت عطا فرما، اے اکرم الاکرمین اے ارحم الراحمین اپنا نام لینے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ اپنی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ اپنے آگے سجدہ کرنے کی توفیق عطا فرما، اے ارحم الراحمین روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما، اے ارحم الراحمین دینی کام کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ دین پر چلنا آسان فرما، اے اللہ ہمارے کاروبار میں برکت عطا فرما، اے اللہ رزق حلال عطا فرما، اے اکرم الاکرمین جن لوگوں نے مدرسے کا تعاون کیا ان کے دینے کو قبول فرما، اے اللہ ان کی زندگیوں میں برکت عطا فرما، اے اللہ ان کے گھروں میں برکت عطا فرما، ان کی اولادوں میں برکت عطا فرما، اے اللہ ان کی زندگیوں میں برکت عطا فرما، خوب خوب کاروبار میں برکت عطا فرما، اے ارحم الراحمین رزق حلال عطا فرما، حرام کمانے سے ہماری حفاظت فرما، حرام کھانے سے ہماری حفاظت فرما، حرام سننے سے ہماری حفاظت فرما، حرام دیکھنے سے ہماری عبادت فرما، اے ارحم الراحمین جو ہم سے غلط کام ہو گئے ان کو معاف فرما، اے اللہ آگے ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ یہ جو عذاب دنیا کے اندر آ رہا ہے اے اللہ آپ نے اب تک اس سے ہماری حفاظت فرمائی، آگے بھی اللہ ہماری حفاظت فرما، ہمارے بچوں کی حفاظت فرما، ہمارے گھر والوں کی حفاظت فرما، خاندان والوں کی حفاظت فرما، عورتوں کی حفاظت فرما، جوانوں کی حفاظت فرما، بوڑھوں کی حفاظت فرما، اے اکرم الاکرمین اے اکرم الاکرمین دین کے اوپر چلنا آسان فرما، اے اللہ ہر حلال کی محبت دل کے اندر پیدا فرما، ہر حرام کی نفرت ہمارے دل کے اندر پیوست فرما، اے اکرم الاکرمین ہمارے مدرسوں کی حفاظت فرما، ہماری مسجدوں کی حفاظت فرما، دین کا کام کرنے والے افراد کی حفاظت فرما، دین کا کام کرنے والی جماعتوں کی حفاظت فرما، اے اللہ جمعیت علماء کی حفاظت فرما، جمعیت علماء کے خدام کی حفاظت فرما، جمعیت علماء کے لیے کام کرنے والوں کی حفاظت فرما، اے اللہ جمعیت علماء کے صدر محترم حضرت مولانا ارشد مدنی دامت برکاتہم اے ارحم الراحمین ان کی بھی حفاظت فرما، صحت و عافیت والی زندگی عطا فرما، اے اکرم الاکرمین صحت و عافیت